अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है असीम शफकत और आप देख रहे हैं हंसी टीवी। इब्न माजा की एक हदीस मुबारक है जिसका मफहूम है कि हज़रत सुबान रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं अपनी उम्मत के ऐसे लोगों के बारे में भी जानता हूँ जो क़यामत के रोज़ नेकियों के पहाड़ के साथ अल्लाह के सामने हाजिर होंगे, लेकिन अल्लाह ताला इस पहाड़ के बराबर नेकियों को बिखरी हुई धूल के अंदर बदल देगा, यानी ज़ाया कर देगा। सहाबा कराम तो ये सुनकर डर गए कि कहीं हम भी इन लोगों के अंदर शामिल ना हों। लिहाजा हज़रत सुबान ने पूछा कि अल्लाह के रसूल, हमें इनकी कुछ निशानियां भी बता दें ताकि हम इससे बच सकें। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वो तुम्हारे जैसे ही मेरी उम्मत के लोग होंगे जो रातों को जाग कर इबादत करते होंगे जैसे तुम करते हो, मगर फ़र्क ये है कि ये तन्हाइयों के अंदर अल्लाह ताला की हदूद को पामाल करते होंगे, यानी इनकी तन्हाइयाँ नापाक और अल्लाह की हदूद को तोड़ने वाली होंगी। आज से 1400 साल पहले इस तरह के इंसानी नफ्स और ख्वाहिशात के ज़राए को तलाश करना जो तन्हाइयों के अंदर अल्लाह ताला की हदूद को पामाल करते हों बहुत मुश्किल काम है। लिहाजा इस बात का मतलब समझना उस वक्त सहाबा कराम के लिए बिल्कुल वाज़ेह नहीं होगा, मगर आज के दौर में इसे पोर्नोग्राफी के ज़हर से जोड़कर देखें जो हर घर के अंदर एक फितने की तरह इंटरनेट की सूरत में आसानी से दस्तयाब होकर दाखिल हो चुका है और नौजवान नस्ल के अंदर हर दूसरा शख्स इसकी आदत के अंदर मुब्तला है। इसकी तन्हाइयाँ इसी गुनाह के अंदर गर्क होकर अपने अमाल को ज़ाया करने, अल्लाह ताला की हदूद की खिलाफ वर्जी करने, इबादतों से गफलत और जिस्मानी तबाही की सूरत में गुजरती हैं। जब भी कोई शख्स जो फैश मवाद देखने का आदी हो चुका है ऐसा कर रहा होता है तो उसे लगता है कि वो किसी को नुकसान नहीं पहुंचा रहा, मगर वो ये नहीं जानता कि वो तो खुद इसका शिकार है। उन लोगों का शिकार जो इसे इस पोर्नोग्राफी के जहर के अंदर दाखिल करके और इसका आदी बनाकर अपने नेटवर्क का हिस्सा बना चुके हैं। ये नशा बाकी सभी नशों से ज़्यादा खतरनाक और सीरियस है क्योंकि ये आसानी से दस्तयाब है। इसका असर दिमाग के जिस हिस्से को ट्रिगर करता है या इस पर असर अंदाज होता है, वहाँ से इसे ख़त्म करना इंतहाई मुश्किल काम है। ये सूरत हाल ख़ास तौर पर मुस्लिम नौजवान नस्ल के अंदर आलमी तौर पर एक सीरियस मसला बन चुकी है, मगर अफसोस कि कोई भी इस पर बात नहीं करना चाहता। ये किस कदर ख़तरनाक है, सबसे पहले इसके असरात साइंस के मुताबिक इंसानी जिस्म पर क्या होते हैं, आइए इसे समझने की कोशिश करते हैं कि ये साइंसी तौर पर आपके जिस्म को कैसे तबाह करके डिप्रेशन, मायूसी और आपके फैमिली सिस्टम को तबाह करता है। जब भी आप किसी फैश मवाद को देखते हैं तो दिमाग कई किस्म के केमिकल्स को खारिज करता है, मसलन डोपामिन, ऑक्सीटोसिन, सेरोटोनिन वगैरह। ये वो केमिकल हैं जो आपको खुशी और सुकून का एहसास करवाते हैं, दिमाग और जिस्म को रिलैक्स फील करवाते हैं, बिल्कुल ऐसा ही जैसा कोई नशा करने के बाद आपका जिस्म महसूस करता है। क्योंकि इस वक्त भी जिस्म के अंदर कई केमिकल रिलीज होकर सुकून का एहसास करवाते हैं और इस नशा की लत को बढ़ाने या बार बार आपको इस अमल को करवाने के लिए मजबूर करते हैं। जब भी आप किसी पोर्नोग्राफिक मटेरियल को देखते हैं तो दिमाग के अंदर इन केमिकल्स की शिद्दत बढ़ती जाती है और आखिरकार यह इसका आदी हो जाता है। और यूं जो सीन आपको कुछ टाइम पहले बहुत ही अट्रैक्टिव महसूस हो रहा था, कुछ टाइम गुजरने के बाद आपको बिल्कुल नॉर्मल महसूस होने लगेगा और आप इसका हार्डकोर वर्जन तलाश करने लगते हैं। और इसी को तो कहते हैं एडिक्शन, लत या नशा, जो कि वक्त गुजरने के साथ अपनी शिद्दत को बढ़ाता जा रहा है। पोर्नोग्राफिक इंडस्ट्री आज $1 ट्रिलियन इंडस्ट्री है जो इस तरह के फैश मवाद को बेचकर और आपको इस नशे का आदी बनाकर खूब सारा पैसा कमाती है। इंसानी जिनसी ख्वाहिशात को बढ़ाकर इसे एक जानवर के अंदर बदल रही है, ऐसा जानवर जिसे रिश्तों की पहचान और तकद्दुस तक नहीं मालूम कि माँ बहन बेटी का फर्क और इसकी इज्जत क्या है। और इसीलिए आपको पोर्नोग्राफिक मटेरियल के अंदर स्टेप सिस्टर या स्टेप मदर की कैटेगरी अलग से मिल जाती है, जो कि रिश्तों का तकद्दुस बुलाकर फैमिली सिस्टम को तोड़ रही है, जो कि पहले से यूरोप के अंदर मुकम्मल तौर पर टूट चुका है। मगर इसका असल वार अब वो मुसलमान नस्ल है जो इस खानदानी निज़ाम से जुड़ी हुई है। अब मुझे सोचकर बताएं कि इंसान को इस तरह से एक चलते फिरते जानवर के अंदर बदलना दरअसल किसकी ख्वाहिश हो सकती है। अशरफुल मखलूकात इंसान को इस हालत के अंदर देखकर सबसे ज्यादा कौन खुश होता होगा? जी हाँ, शैतान को, जिसे इंसान के वजूद से पहले दिन से ही नफरत है। और इसी अमल के जरिए वो आपकी नमाजों और जिम्मेदारियों से आपको गाफिल करके आपकी रूह को नापाक और आलूदा करके इसे गुमराह करने की कोशिश करता है। आज मर्द और औरत दोनों इसकी लत के अंदर मुब्तला हो चुके हैं और शैतान ने हम पर एक जंग की सूरत हाल मुसल्लत कर दिया है जो किसी भी किस्म की मिलिट्री जंग से ज्यादा खतरनाक है, क्योंकि ये हमारे जिस्म पर नहीं बल्कि रूह पर हमला करके इसे नापाक करके जख्मी कर रही है। हमारे घरों में दाखिल होकर नौजवान नस्ल खसूसन बच्चों के दिमाग में बचपन से दाखिल की जा रही है, मसलन फैश कहानियों से लेकर कार्टून्स और फिल्म्स तक फैश मनाजिर से खाली नहीं होती, जिन्हें आप फैमिली के साथ बैठकर देखने का तो सोच भी नहीं सकते। इस तरह से बचपन से आपके दिमाग को ऐसी चीज़ों को नॉर्मल करके दिखाया जाता है ताकि आपको एक्सट्रीम लेवल तक ले जाने के लिए ज़्यादा मेहनत ना करनी पड़े। ये सब कुछ किसी एक्सीडेंट या महज इत्तफाक का नतीजा नहीं है, बल्कि पोर्नोग्राफी को सदियों से एक हथियार के तौर पर इस्तेमाल किया जा रहा है।
بابل کے زمانے میں موجود شیطانی تنظیمیں جو جادو کے اندر ماہر تھی، شیطان کو خوش کرنے کے لیے ہر وہ کام کرتی تھی جس سے اللہ تعالیٰ نے منع فرمایا، وہ کام جو کسی ایک انسان کو نہیں بلکہ پوری انسانیت کو تباہ کرتے ہیں۔ انہی لوگوں میں باقاعدہ جادو کے عمل سے پہلے شیطان کے مجسمے کے سامنے سیکس کی رسومات ادا کی جاتی تھی، اور آج بھی جب کوئی شخص ایسا فحش مواد دیکھتا ہے تو اپنے دماغ کو ایک خاص قسم کی دماغی حالت کے اندر پاتا ہے جہاں پر شیطانی جنات اس کے دماغ پر قبضہ کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ اسی وجہ سے وہ مزید ایڈکشن، اگریسو نیچر، ڈپریشن اور کمزوری کا احساس محسوس کرتا ہے۔ اسی طرح سے بابل کے زمانے میں سیکشل رسومات جنہیں لوگ ایک دائرے کی صورت میں یا ہجوم کی صورت میں بیٹھ کر دیکھتے تھے، آج وہی کام ہم تنہائیوں کے اندر بیٹھ کر رہے ہیں، جس کا مطلب کہ ہم بھی اس رسم یا ریچول کا حصہ بن چکے ہیں جو کہ شیطان کو پریز کرنے کے لیے یا اسے خوش کرنے کے لیے اس کے چیلے پرفارم کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ جب آپ یہ عمل کرتے ہیں تو اس رسم کو یا ایسے مواد کو بڑھانے کے لیے سپورٹ فراہم کرتے ہیں پیسے اور ویورشپ کی صورت میں، جو آپ کے ایمان کو کمزور کر کے مزید گناہوں کی طرف آپ کو دھکیلتا ہے۔ اور افسوس کا مقام یہ ہے کہ 2017 کی ایک اسٹڈی کے مطابق دنیا کی سب سے بڑی پورن ویب سائٹ کی ٹریفک 285 بلین لوگ ہر سال ہے، یعنی ہر سال 285 بلین لوگ اس ویب سائٹ کو وزٹ کرتے ہیں، اور ایوریج تقریباً ہر سال 25 بلین ریسرچز ہوتی ہیں جو کہ 72 ملین ہر دن اور 800 ہر سیکنڈ کی بنتی ہیں۔ اس ویب سائٹ پر 60,000 گھنٹوں کی ویڈیوز موجود ہیں جو کہ اتنا زیادہ ہیں کہ اگر آپ صبح سے شام تک بنا کوئی اور کام کیے انہیں دیکھنا شروع کریں تو انہیں دیکھتے دیکھتے آپ کو 68 سال لگ جائیں گے۔ میں نے تو صرف ایک ویب سائٹ کا ڈیٹا آپ کے ساتھ شیئر کیا، اب امیجن کریں کہ اس طرح کی 4 ملین ویب سائٹ کم و بیش انٹرنیٹ پر موجود ہیں جنہیں دیکھنے والے لوگوں کی سب سے زیادہ تعداد 12 سے لے کر 17 سال کی نوجوان نسل ہے، اور ہر سیکنڈ تقریباً 30,000 لوگ انٹرنیٹ پر پورنوگرافی کو سرچ کر کے اس زہر کو اپنے اندر اپنے جسم میں اس کو اتار رہے ہوتے ہیں۔ اعداد و شمار کے مطابق 30% تعداد عورتوں کی ہے جو کہ وقت کے ساتھ مسلسل بڑھ رہی ہے، اور سب سے بڑھ کر کے اس کی ویورشپ کے اندر سب سے زیادہ جو ٹاپ کے ممالک ہیں اس کے اندر مسلم ممالک مثلا پاکستان، انڈیا، بنگلہ دیش، لیبیا، عراق، اردن، فلسطین اور سیریا وغیرہ شامل ہیں، جبکہ پورنوگرافی کے مرکز ملک امریکہ کے اندر اس کی تعداد سب سے کم ہے۔ اور سب سے حیرت کی بات یہ ہے کہ جو قوم اس زہر کو پوری دنیا کے اندر پھیلانے والی ہے یعنی اسرائیل، وہاں پر اس پورنوگرافک میٹیریل کو دیکھے جانے کی تعداد 0 یعنی 0 ہے۔ جی ہاں، 0۔ لیکن دنیا کو ایک ایسی اخلاق سے گری ہوئی سوسائٹی کے اندر بدل دیا ہے جس کے اندر وہ اپنے مذہب اور اخلاقی تعلیمات کی پرواہ کیے بغیر اپنی خواہشات کے غلام بن کر خود کو یا اپنے دین اور دنیا دونوں کو اپنے ہاتھوں سے تباہ کر لیں، جو اس وقت کے دور کا سب سے بڑا فتنہ ہے، کیونکہ جب بھی آپ کا ایمان کمزور ہوگا تبھی آپ آسانی سے اس ایک آنکھ والے جھوٹے مسیح پر یقین کر لیں گے جسے دجال کہتے ہیں۔ یہ تصویر دکھاتی ہے کہ کن ممالک کے اندر سبلنگز کے درمیان جنسی تعلقات کو لیگل کر دیا گیا ہے، اور سیم جینڈر کے قوانین کے اندر ترمیم کر کے ہم جنس پرستی کو بڑھاوا دیا جا رہا ہے تاکہ وہ انسان جو اشرف المخلوقات ہے صحیح معنوں کے اندر کسی مذہب اور تعلیم کی پرواہ کیے بغیر ایک جانور کے اندر بدل جائے جسے اپنے آس پاس یا اپنے وجود کی کوئی پرواہ نہیں ہے۔ لیکن سب سے اہم اور سب سے زیادہ پوچھا جانے والا سوال کہ آپ اس سے بچ کیسے سکتے ہیں؟ یقیناً یہ پورنوگرافک میٹیریل دیکھنے کے بعد اچانک سے آپ کو احساس ہوتا ہوگا کہ بس اب بہت ہو گیا، اس کے بعد میں ایسا نہیں کروں گا۔ تو آپ ایسے اکیلے شخص نہیں ہیں، کیونکہ میجورٹی کی یہی صورتحال ہوتی ہے۔ سب سے پہلے تو آپ یہ پکا ارادہ کر لیں کہ میں نے اس لت کو ہر صورت روکنا ہے۔ اس کے بعد اس کے نقصان کو ذہن میں لا کر یہ سوچیں کہ میں اپنا پیسہ اور وقت دونوں برباد کر کے اپنی صحت اور اپنا ایمان دونوں کو تباہ کر رہا ہوں۔ جب بھی خود کو کمزور محسوس کریں تو اپنی طاقت اور اپنی کنسنٹریشن کو یاد کریں جو اس سے پہلے آپ کے اندر موجود تھی۔ اللہ سے اس کی مدد نماز اور عبادت کی صورت میں طلب کریں، کیونکہ نماز ہر طرح کی برائیوں سے روکتی ہے، اور جب تک آپ پاک صاف رہیں گے آپ کے دل میں برائی کرنے کا خیال تک نہیں آئے گا۔ کوشش کریں کہ روزے رکھیں یا کم سے کم ہر وقت باوضو رہیں، پھر سوچیں کہ ایسی کیا چیز ہے جو کہ مجھے اس لیول تک لے کر آئی۔ یہ بنیادی وجہ کچھ بھی ہو سکتی ہے، مثلا تنہائی، پرائیویسی، غیر شادی شدہ ہونا، ڈپریشن یا کوئی اور وجہ۔ سو اس بنیادی وجہ کا پتہ چلنے کے بعد اس کو ہر صورت ختم کرنے کی کوشش کریں۔ آپ کے پاس موبائل فون، لیپ ٹاپ یا کسی بھی جگہ پر اس طرح کا کوئی فحش مواد اگر موجود ہے تو اس کو ابھی سے ہر جگہ سے ڈیلیٹ کر دیں۔ تنہائی کی بجائے گیدرنگ کے اندر رہنے کی کوشش کریں، کیونکہ تنہائی کے اندر شیطان کے پاس موقع ہوتا ہے کہ وہ سب سے پہلے کسی بھی طرح سے آپ کو بہکانے کی کوشش کرے۔ موبائل فون، لیپ ٹاپ اور دوسرے آلات جس پر آپ یہ سب کچھ دیکھتے ہیں انہیں صرف ضرورت کے وقت استعمال کرنے کی عادت ڈالیں۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ لسٹ کا یہ لیول ایک مخصوص وقت تک تقریباً 30 منٹس تک ہوتا ہے اور اس کے بعد مسلسل کم ہونے لگتا ہے؟ لہٰذا اگلی بار جب بھی آپ اس نشے کو محسوس کرنے لگیں تو آپ یہ سوچ کر صبر کر لیں کہ یہ صرف 30 منٹ تک ہے، اس کے بعد یہ خود ہی ختم ہو جائے گا۔ اس کے علاوہ اگر آپ یہ سوچ کر یہ مواد دیکھتے ہیں کہ میں تو بہت سٹرونگ ہوں، یہ سب کچھ دیکھ کر بھی میں خود کو کنٹرول کر سکتا ہوں، تو یہ اس عادت کے اندر پڑنے کی ایک سب سے بڑی اور اہم وجہ ہو سکتی ہے۔
اور جب بھی آپ یہ سب کچھ بولنے لگیں تو اس ویڈیو کو سیو کر کے اپنے پاس رکھ لیں اور اسے ایک بار پھر سے دیکھ لیں۔ اپنے دوستوں کے ساتھ بھی جو اس لت کے اندر گرفتار ہیں، اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ آپ بھی کسی کی ہدایت کی وجہ بن سکیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھنے کی اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ اگر آپ میری ویڈیوز کے تمام نوٹیفیکیشن چاہتے ہیں تو مجھے انسٹاگرام پر فالو کریں، جس کا لنک آپ کو نیچے ڈسکرپشن میں مل جائے گا۔ اینڈ تھینکس فار واچنگ دس ویڈیو۔ اللہ حافظ۔